بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو آر چینل دیسی اینڈ پردیسی فوڈ ود آمنا. پلیز سبسکرائب ٹو آر چینل اینڈ پریس دا بیل آئیکن. آج میں بنانے جا رہی ہوں پیزا سوس. آپ گھر میں ہوم میڈ پیزا سوس کیسے بنا سکتے ہیں, اس کے لیے زیادہ انگریڈینٹس بھی نہیں آپ کو چاہیے. صرف آپ کو یہ میں نے لیے ہیں, ایک پاؤ ٹماٹر, چار ٹماٹر ہیں یہ, ٹھیک ہے, 250 گرام, اور یہ تھوڑا سا آپ دیکھ سکتے ہیں کہ فائنلی چاپڈ میں نے لیا ہے لہسن, اور یہ چھوٹا سا پیاز کا ٹکڑا ہے, اس سے بھی میں فائن چاپ کروں گی. اس کے ساتھ اوریگانو, روز میری, تھائم اور وائٹ پیپر, ساتھ میں ان میں ان اسپائسیز میں صرف سالٹ اور ریڈ چلی پاؤڈر یوز ہوگا. ٹھیک ہے, تو اسٹارٹ کرتے ہیں اپنی ریسیپی. سب سے پہلے یوں دیکھیں, یہ ٹماٹر ہے نا, تو ٹماٹر کے دو پیسز سینٹر میں سے کر کے تو جو ہے اس کو گرائنڈ میں کروں گی ان ٹماٹروں کو. ایک پین میں آپ صرف 1 ٹیبل اسپون جو ہے نا آئل لے لیں, ٹھیک ہے, اس کے اندر جو میں نے فائن چاپ گارلک آپ کو کہا تھا اور ساتھ میں تھوڑا سا پیاز کا میں نے پیس رکھا تھا, اس کو ہلکا سا سوتے کریں, اس کو ہلکا سا آپ سوتے کریں, زیادہ کوئی گولڈن براؤن نہیں کرنا, بس اتنا کہ اچھی سی جو ہے نا خوشبو آنی شروع ہو جائے لہسن کی جو ہے نا, کہ وہ اچھے سے سوتے ہو گئے. اچھا جی, یہ اچھے سے سوتے ہو گئے. اب ہم نے جو ٹماٹر گرائنڈ کیے تھے, میں نے آپ کو دکھایا تھا گرائنڈر میں نے گرائنڈ کیے ہیں, ان کی پیسٹ میں ڈال رہی ہوں اس کے اندر. اچھا جی, اب اس کے ساتھ کوئی اسپائس میں ڈال رہی ہوں, کہ اوریگانو ڈال رہی ہوں میں, ٹھیک ہے, تھوڑا سا مطلب کہہ لیں کہ 1/4 ٹی اسپون جو ہے ہربز ہیں یہ, اس کے ساتھ میں ڈالوں گی اوریگانو کے ساتھ روزمیری, اور پھر اس کے ساتھ میں ڈالوں گی یہ تھوڑی سی وائٹ پیپر بھی میں ڈال رہی ہوں, اور ریڈ بھی میں یوز کروں گی ساتھ میں, یہ میں تھائم جو ہے ساتھ میں, میں نے روزمیری, اوریگانو, تھائم اور وائٹ پیپر ڈالا ہے. اس کے ساتھ میں ڈال رہی ہوں 1/2 ٹی اسپون سالٹ, ٹھیک ہے, اور اس کے ساتھ میں ڈال رہی ہوں 1/2 ٹی اسپون چلی پاؤڈر, ریڈ چلی پاؤڈر, ٹھیک ہے. اب ان کو اچھے سے ہم پکائیں گے, اور جب یہ ٹماٹروں کا جو پانی ہے یہ ختم ہو جائے اور یہ ایک پیسٹ کی فارم میں آ جائے. اچھا, اس کو اچھے سے پکاتے جائیں. ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں کافی سارا پانی ہے, جیسے یہ پانی ڈرائی ہوتا ہے تو میں آپ کو دکھاتی ہوں. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ, پانی بالکل اس کا جو ہے نا ٹماٹر کا وہ ڈرائی ہو گیا. اب میں آپ اس کو سرو کر کے دکھا رہی ہوں, ہماری جو ہے پیزا سوس وہ بالکل ریڈی ہے, ہماری ہوم میڈ جو ہے پیزا سوس ریڈی ہے. آپ اسی وے میں جو ہے اس کو سوس کو گھر میں ریڈی کریں اور مزیدار پیزاز جو ہیں نا وہ بنائیں. میں آلریڈی پیزا ایک بنا بھی چکی ہوں, ڈو بنانے کا طریقہ بھی میں نے بتایا ہوا ہے, تو آج میں نے آپ کو پیزا سوس بنانے کا بھی طریقہ بتا دیے. آپ اس ریسیپی کو ضرور ٹرائی کریے گا, اور مجھے اپنے کمنٹس کے ذریعے بتائیے گا کہ یہ آپ کو کیسی لگی ہے, اپنے فرینڈس اور فیملی کے ساتھ بھی شیئر کریں, اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریے گا. تھینک یو, اللہ حافظ.